میرا بلا حسین مظلوم کربلا مظلوم کربلا حسین. آج بالکل ظفروال میں بھی یوم عاشور کا مرکزی جلوس ہوا ہے. امام بارگاہ قصر ابو طالب سے برآمد ہو چکا ہے. اس وقت جلوس جو ہے وہ مین بازار ظفروال میں موجود ہے, جہاں پر جلوس کے جو زائرین ہیں وہ سینہ کو بھی کر کے حضرت امام حسین علیہ السلام کو پرسہ دے رہے ہیں. اگر یہاں پر میں لنگر و نیاز کی بات کروں تو جلوس کے راستوں میں سبیلیں لگائی گئی ہیں اور لنگر و نیاز کا بھی جو ہے وہ وفر مقدار میں انتظام کیا گیا ہے. یہاں سے جلوس جو ہے وہ اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا ضیاء شہید چوک میں پہنچے گا. وہاں پر علماء مشائخ جو ہیں وہ فلسفہ حسینی بیان کریں گے. اس کے بعد جلوس جو ہے وہ کربلا میں جا کے اختتام پذیر ہوگا. اگر یہاں پر میں سیکیورٹی کی بات کروں تو سیکیورٹی کے فول پروف جو ہے وہ انتظامات کیے گئے ہیں. میٹل ڈیٹیکٹر سے چیک کرنے کے بعد جو ہے وہ زائرین کو اندر آنے دیا جا رہا ہے, اور 200 کے قریب جو ہیں وہ سیکیورٹی اہلکار جو ہیں وہ تعینات ہیں. اس کے علاوہ دیگر سیکیورٹی ادارے اور ریسکیو 1122 جو ہے وہ بھی موقع پر موجود ہیں. جی